कैसे हैं आप सब। आई होप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जनाब, आप लोगों की दुआओं से और अल्लाह पाक के रहम करम से। तो व्लॉग का आगाज़ कर लिया है। यहाँ पे बना रही थी मैं नाश्ता। आज का व्लॉग इतना बड़ा नहीं है क्योंकि आज था मम्मा की तरफ मिलाद ही जिस दिन व्लॉग था, तो मैंने बस ना सुबह फजर के टाइम ये नाश्ता बनाया था अफजल के लिए। और ये जितने काम मैंने किए थे ना फजर की नमाज़ के बाद किए थे, तो साथ साथ मैंने व्लॉग भी बना लिया था क्योंकि मुझे पता था वहाँ पे जो है गेस्ट वगैरह आने हैं मिलाद के ऊपर। आपको पता ही है मोहल्ले वाले रिश्तेदार इकट्ठे होते हैं, तो वहाँ पे मैं व्लॉग नहीं बना पाऊँगी। तो मैंने सारा जो है ना ये 5-10 मिनट का व्लॉग घर पे ही बना लिया था। तो बस जनाब आज का मेरा टॉपिक है, जैसे मैंने आज से तकरीबन 2-3 दिन पहले टॉपिक आप लोगों के साथ शेयर की थी बातें कि मायके की इज़्ज़त कैसे ससुराल में बनानी है। तो देखें, सिर्फ मायके वालों की इज़्ज़त नहीं बनानी, अपने अपने मायके में ससुराल की भी इज़्ज़त बनानी है। और आप जब शादी होती है ना, तो एक लड़का लड़की की नहीं होती, एक दो फैमिलियों की होती है। और जब आप जब जुड़ जाते हो ना किसी फैमिली के साथ, तो आप ना अपने ससुराल वालों के मुंह से अपने मायके वालों की बुराई बर्दाश्त कर सकते हो, और कुछ ऐसा एहसास पैदा हो जाता है कि आप अपने मायके वालों के मुंह से अपने ससुराल वालों की भी कभी कभार बुराई नहीं बर्दाश्त कर सकते। आपको लगता है कि शायद मैंने इनके साथ कोई बात करके गलत किया, ये गलत हो रहा है अब कि अब आपको उनके बारे में सुनना पड़ रहा है। तो कुछ ऐसी बातें करें कि आपके मायके में आप लोगों के ससुराल की इज़्ज़त हो और ससुराल में मायके की इज़्ज़त हो। ज़रूरी नहीं है कि हमने सिर्फ मायके की इज़्ज़त बनानी है। जो अच्छे घर से लड़कियां जाती हैं वो ससुराल वालों की इज़्ज़त भी बनाती हैं अपने मायके वालों की नज़रों में। तो सबसे पहले जो है ना, हमने पता है सबसे पहले आपके मायके में आपके किसी भी मतलब किसी भी जगह पे किसी की अच्छाई कैसे होती है, जब आप उसकी अच्छाई बयान करते हैं। वो बड़े कहते हैं ना कि जहाँ भी बेटी खुश होती है, अगर दामाद ने बेटी को खुश रखा हुआ है तो दामाद अच्छा लगता है, अगर वो अपने ससुराल में खुश है तो उसका ससुराल अच्छा लगता है। तो देखें, आपके ससुराल वालों में या आपके ससुराल में आपके मायके वालों ने झांक के तो नहीं देखा कि आपके साथ क्या हो रहा है, क्या सलूक हो रहे हैं या क्या कर रहे हैं। जो भी बताना है आपकी ज़ुबानी उनको पता चलना है। और अपनी बेटी पर तो ज़ाहिर सी बात है उनको यकीन होता है, वो जो कहती है वो कहते हैं हाँ ये सच है, झूठ तो ये बोल नहीं सकती। और वाकई जो हो रहा होता है वो ये। लेकिन ऐसा होता है कि कभी कभी कुछ बातें आपको छुपानी पड़ जाती हैं, कुछ बातें आपको बुरी अल्फाज को अच्छे अल्फाज में पेश करना पड़ता है ताकि वहाँ पे भी आपकी इज़्ज़त हो और वहाँ पे भी आपकी इज़्ज़त हो। तो अपना ना अच्छा जिक्र हमेशा करें ससुराल वालों का अपने मायके वालों के सामने, उनके सामने अच्छी अच्छी बातें करें। थोड़ी देर के लिए आप भूल जाएं कि आपके साथ वहाँ पे कुछ बुरा भी हुआ है। अगर हुआ भी हो तो आप भूल जाएं कि आप उनमें से अच्छे अल्फाज निकालें, अच्छी जो है आदत निकालें, अच्छा अपने साथ जो रवैया हुआ है वो निकालें और वो अपने घर वालों के साथ पेश करें। तो जब आप अच्छी बातें पेश करेंगे ना अपने घर वालों के सामने, तो आपके घर वाले भी कहेंगे कि नहीं भाई, हमारी बेटी तो वहाँ पे बहुत खुश है, वो तो बहुत अच्छे लोग हैं। जब उनकी इज़्ज़त होगी तो आपका अपने आप दिल खुश होगा कि मेरे घर वाले, वो भी आपके घर वाले होते हैं, उनका जिक्र हो रहा है और अच्छे में हो रहा है। ठीक है। और कभी कभार ऐसा होता है कि मैंने जैसे आप लोगों के साथ शेयर किया था कि मायके के कुछ राज होते हैं जो ससुराल में नहीं बताने चाहिए। ऐसे ही कुछ बातें, कुछ राज होते हैं ससुराल वालों के जो आप मायके में ना बताएं, क्योंकि उनकी इज़्ज़त में भी कमी आ सकती है। अगर ससुराल वालों की बातें, मायके वालों की बातें ससुराल में बताने से आ सकती हैं, तो ससुराल की बातें मायके में बताने से भी उनकी इज़्ज़त में कमी आ सकती है। तो इसलिए जो उनके बातें हैं ऐसे जाएँ मायके में कि अंधे गूंगे बहरे होकर जा रहे हैं, आपने यहाँ से ना कुछ सुना, ना कुछ देखा, ना कुछ बोला। ठीक है ना, आपने यहाँ से कोई भी बात लेकर वहाँ नहीं बतानी, इससे भी आपके ससुराल वालों की इज़्ज़त होती है। और हमेशा आप अपने घर वालों के सामने शुक्र करें कि या अल्लाह पाक, कल बहुत बार शुक्र है, मैं जितनी बार करूँ कम है कि उसने मुझे इतना अच्छा ससुराल दिया, उसने मुझे इतने अच्छे घर वाले दिए। देखिए, शादी के बाद आपके घर वाले वो हो जाते हैं। मैंने बड़ी दफ़ा लड़कियों को सुना है लड़कियों का कोई घर नहीं होता, ये नहीं होता। अगर समझा जाए ना तो उसका ससुराल ही उसका घर होता है। बेशक ज़ुबान पर नहीं आता कि ये पराए घर से आई है, या मायके वाले कहते हैं कि इसने पराए घर चले जाना है, लेकिन देखा जाए तो असल घर उसका शादी के बाद उसके शोहर का होता है, जिसके बाद उसने सिर सीधा कब्र में जाना होता है। ठीक है। तो हमेशा शुक्रगुजारी का मुजाहरा करेंगे, या अल्लाह पाक का शुक्र है उसने मुझे इतनी अच्छी फैमिली दी। जब आपके घर वाले आपको ये कहते सुनेंगे ना, वो बहुत खुश होंगे। देखिए, माँ बाप के दिल को ठंडक पहुँचती है जब उनकी बेटी खुश होती है। तो कभी कभार अपनी अना को पीछे रख के, अपने कुछ जो है लड़ाई झगड़ों को पीछे रख के, कुछ रिश्तों को अच्छा बनाने के लिए आपने उनको उनके अच्छे अल्फाज में भी याद रखना होता है, उनके अच्छे अल्फाज को याद रखना होता है, बुरों को बुलाना होता है। ठीक है। उसके बाद कभी कभार ऐसा होता है जो जॉइंट फैमिली में रहती हैं ना, वो जो है ना उनके
ددحال میں بچوں کو نا کچھ اچھی تربیت بھی دی ہوتی ہے، کسی نے کوئی کلمہ سکھایا ہوتا ہے، کسی نے بیٹھ کر پانی پینا سکھایا ہوتا ہے، کسی نے کچھ اچھے الفاظ سکھائے ہوتے ہیں۔ تو جیسے آپ شوہر کے سامنے آ کے کہتی ہیں نا ماموں نے کیا سکھایا تھا بابا کو بتاؤ، ماموں نے، ایسے ہی آپ سسرال میں مائکے میں جا کر کہیں کہ دادوں نے کیا سکھایا تھا نانوں کو بتاؤ، ماموں نے، چاچو نے کیا سکھایا تھا نانوں کو دکھاؤ۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ ان کو ہوتا ہے کہ نہیں بھائی ہماری جو بیٹی کی جو اولاد ہے، جو ہمارے داماد کی جو نسل ہے، وہ کافی اچھی تربیت ہو رہی ہے اور کافی اچھے طریقے سے اس کے ددحال والے ان کے ساتھ پیش آ رہے ہیں۔ تو دیکھیں کچھ رشتوں کو نبھانے کے لیے آپ کو یہ چھوٹی چھوٹی حرکتیں کرنی پڑتی ہیں جس سے آپ کے رشتے ایک ہو جائیں۔ اس کے بعد نا جو بھی لفظ آپ سوچیں، جو بھی لفظ آپ اپنے سسرال والوں کے لیے استعمال کریں، مائکے میں چن کر کریں، انتخاب ان کا اچھا کریں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ برے اثرات پڑ جائیں ان کی شخصیت پر، یا ایک سسرال نام کا جو خاندان ہے، ایک فیملی ہے، اس پہ کوئی برا اثر نہ پڑے۔ جب بھی کچھ لفظ کریں کوئی ایسے نہ کریں کہ وہ واپس لیتے ہوئے آپ کو خود بھی شرمندگی ہو کہ میں نے یہ کیا بول دیا۔ تو ہمیشہ اپنے مائکے والوں کے سامنے اپنے سسرال والوں کے لیے اچھے الفاظ استعمال کریں تاکہ وہ بھی آپ کے سسرال والوں کی عزت کریں۔ اور مائکے اور سسرال کے بیچ میں نا توازن کبھی بھی نہ کریں، کمپیریزن کبھی بھی نہ کریں۔ دیکھیں مائکے کا سسرال کے ساتھ کوئی کمپیریزن نہیں ہے اور سسرال کا مائکے کے ساتھ نہیں۔ وہ اب سسرال کو سسرال اسی لیے کہا جاتا ہے کیونکہ وہ سسرال ہے، اگر وہ بالکل ہی آپ کے امی ابو والا، آپ کے گھر والا رویہ کریں گے تو پھر سسرال میں اور مائکے میں کوئی فرق تو رہ ہی نہیں جاتا، کوئی نہ کوئی 19-20 کا فرق تو آ ہی جاتا ہے۔ تو ضروری نہیں ہے کہ آپ اس فرق کو پکڑ لیں اور اس ساری زندگی اس فرق کو لے کر چلیں۔ کبھی کبھار آپ کو چھوٹی چھوٹی غلطیاں جو ہیں بھولنی پڑتی ہیں، بھلانی پڑتی ہیں، اس سے ہی رشتے نبھتے ہیں۔ اگر آپ چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو لے کر اپنے پلو کے ساتھ باندھ لیں گی نا تو رشتے بہت زیادہ خراب ہو جاتے ہیں۔ اور بس رشتوں کو چلانے کے لیے نا کبھی کبھار چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھلانا پڑتا ہے، ان کو دماغ سے، دل سے نکالنا پڑتا ہے۔ اور ہمیشہ اپنے سسرال والوں کے سامنے، اپنے مائکے والوں کے سامنے ایسی باتیں کریں جو تعلقات کو جوڑ کے رکھے، ان دو فیملیز کو جوڑ کے رکھے۔ دیکھیں لڑکیاں کبھی کبھار نا جوائنٹ فیملی میں رہتی ہیں اور سیپریٹ ہونے کے لیے ایک بہت بڑے بڑے جھوٹ بول جاتی ہیں، بہت بڑی بڑی باتیں ایسی کر جاتی ہیں جو بعد میں وہ پچھتاتی ہیں۔ تھوڑی دیر کے لیے تو آپ الگ ہو جائیں گی لیکن سوچیں کہ یہ آپ نے ان کے بیٹے کو چھوڑا تو نہیں، آپ رہ تو اسی کے ساتھ رہی ہیں، آپ بہو تو انہیں کی ہیں۔ کبھی نہ کبھی زندگی میں آمنا سامنا تو ہونا ہے، گھر والے یا کوئی چھوڑتے تو نہیں ہیں اپنے رشتے، کوئی بھی اپنے رشتوں کو دور تو نہیں جانے دیتا۔ جیسے آپ چاہتی ہیں کہ آپ اپنے گھر والوں کو نہ چھوڑیں، ایسے ہی آپ دیکھیں کہ آپ کے شوہر کو بھی انہوں نے پالا ہے، پوسا ہے، انہوں نے اس پر بھی کچھ اپنے اخراجات لگائے ہیں، اس کو ایک اسٹیبل کیا، اپنے پاؤں پہ کھڑا کیا ہے۔ تو آپ کیسے سوچ سکتی ہیں کہ آپ کے شوہر کو ایک دم اس کے گھر والے چھوڑ دیں؟ یا آپ کیسے چھوڑ سکتی ہیں کہ وہ سوچ سکتی ہیں کہ وہ اپنے گھر والوں کو تو بالکل ہی بھول جائے؟ ایسا نہیں ہوتا۔ ایک مثالی رویہ قائم کریں کہ واقعی اگر دیکھیں، اگر سسرال والے، مجھے جہاں تک لگتا ہے، مجھے نہیں پتا کہ ہر بندہ کس طرح کا ہوتا ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ نہیں آپ غلط ہوتی ہیں، ہم بہویں غلط ہوتی ہیں، نہیں، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ سسرال والے آپ کے اچھے رویے سے خود بخود بھی چینج ہو جاتے ہیں۔ بہت اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ نہیں، ایک دفعہ برائی کریں گے، دوسری دفعہ برائی کریں گے، تیسری دفعہ برائی کریں گے، لیکن جب دیکھیں گے نا کہ بہو کا سامنے سے جو رد عمل ہے، جو اس کا ری ایکشن ہے وہ اچھا آ رہا ہے تو وہ خود بھی شرمندہ ہوں گے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، جب ہماری بہو ہمارے ساتھ اس ٹائپ کا رویہ نہیں کر رہی، اس طرح کے طریقے نہیں آزما رہی تو ہم کیوں بار بار کر رہے ہیں۔ میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا ہے جو بہو کے رویے سے بہت زیادہ چینج ہو جاتے ہیں، اور کچھ لوگوں کو دیکھا ہے جو اچھے خاصے ہوتے ہیں اور کچھ بہوؤں نے آ کے نا پورے گھر کا نظام دھرم برم کر دیا ہوتا ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ ہم لوگ، اگر ہم اپنے ماں باپ کی اچھی تربیت ظاہر کروانا چاہتے ہیں نا تو سسرال والوں کو اتنا اچھا بن کر دکھا دیں کہ جب آپ اچھے بنتے ہیں نا تو ہمیشہ یہی کہا جاتا ہے کہ ماں نے بہت اچھی تربیت کی ہے۔ دیکھیں ہر بات آپ کی ماں پر آتی ہے، اگر اچھا کریں گے تو اچھی بات بھی آپ کی ماں پر آئے گی، برا کریں گے تو بری بات بھی۔ اور مجھے جہاں تک یقین ہے نا، کوئی بھی بیٹی اپنی ماں کے بارے میں برے الفاظ نہیں سن سکتی کسی کے بھی منہ سے، نہ اپنے شوہر کے منہ سے، نہ اپنے سسرال والوں کے منہ سے، نہ اپنی اولاد کے منہ سے، کسی کے بھی منہ سے۔ کبھی کبھار وہ خود بھی الفاظ بول کے اپنے آپ کو بھی کوستی ہے کہ میں نے اپنے گھر والوں کے بارے میں ایسے الفاظ بولنے ہیں جو کہ مجھے نہیں بولنے چاہیے تھے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کام ہی ایسے کریں کہ آپ کے گھر والوں کو کوئی بھی ٹونٹ نہ سننا پڑے، کوئی بھی گالی نہ سننی پڑے، کوئی بھی ان کو جو ہے یہ نہ سننا پڑے کہ ماں نے
کیا تربیت کی ہے. کبھی کبھار بیٹیوں کی وجہ سے ماؤں کو سننی پڑتی ہیں. تو بہتر ہے کہ ہم لوگ کچھ دیر کے لیے اپنی انا کو سائڈ پہ رکھ کر دیکھیں، شاید جو رشتے ہم نے خود بگاڑے ہیں وہ اچھے ہوں اور ہماری کچھ رویوں کی وجہ سے بگڑے ہوں. ہم جب ان کو سدھاریں تو وہ سدھر بھی جائیں. تو بس شہزادیوں کوشش کر کے دیکھیں، اگر نہیں ہوتا تو پھر وہ الگ بات ہے، آپ اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیں اس رشتے کو. لیکن ایسا کوشش کریں کہ آپ کے سسرال میں آپ کے مائکے کی عزت ہو اور مائکے میں سسرال کی عزت ہو. دیکھیے کبھی کبھار ضروری نہیں ہوتا کہ آپ نے لو میرج کی ہو تو اس کی عزت بڑھانی ہوتی ہے آپ نے اپنے مائکے میں. نہیں، کبھی کبھار ارینج میرج کی بھی آپ ہمیشہ بیٹیاں ماں باپ کو کوستی ہیں کہ آپ نے یہ رشتہ کر دیا تو دیکھیں ہمارے نصیب پھوٹ گئے، ہمارے ساتھ کیا ہو گیا. کبھی کبھار ماں باپ نے نہیں، یہ نصیبوں پر بھی آ جاتی ہے. تو اس لیے اپنے مائکے کی عزت سسرال میں بنائیں، سسرال کی عزت مائکے میں بنائیں، جس سے آپ بھی خوشحال رہیں، آپ کی زندگی بھی خوشحال رہے. کچھ باتوں کو، کچھ بری باتوں کو ایک سائڈ پہ رکھتے ہیں. تو بس شہزادیوں یہیں تک تھا آج کا چھوٹا سا ولاگ. پھر ملیں گے ایک نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.